کو قبول فرما جو یہاں بیان ہوا اسے قبول فرما یا اللہ اس ادارے کو دن دونی راتوں دونی ترقی عطا فرما تمام اساتذہ طلبہ معاونین مخلصین کو دارے کی برکتیں عطا فرما مولا کریم جو طلبہ فارغ ہوئے ان معامل کی دولت سے مالا مال فرما یا اللہ ہم سب کے ایمان کی جان کی مال کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما مولا اپنے کرم سے مدارس اہل سنت کی حفاظت فرما ہماری درگاہوں خانقاہوں اور عبادت گاہوں کی حفاظت فرما ہمارے ملک کی حفاظت فرما ملک میں امن و امان قائم فرما جو بد امنی پھیلائیں ان کا خاتمہ فرما ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچا ہم مظلوموں کی مدد فرما یا اللہ ان طلبہ کو دارین کی برکتیں نعمتیں سعادتیں فرحتیں بہجتیں عطا فرما انہیں فارغ البالی عطا فرما اعقاق حق اور ابطال باطل کا سچا جذبہ عطا فرما یا اللہ اپنے محبوبوں کے صدقے میں ان سب کے رزق میں بے شمار برکتیں عطا فرما سب کو مذہب حق اہل سنت و جماعت مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم و دائم فرما